हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम पाकिस्तान गई हुई थी कुछ दिनों से, और वहाँ पे उनको T20 मैचेस और इसके अलावा वनडे इंटरनेशनल मैचेस भी खेलने थे, नो टेस्ट मैचेस। तो ये मुख्तसर ओवर्स की क्रिकेट का दौरा था। काफ़ी दिन से न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान में मौजूद थी, प्रैक्टिस कर रही थी। और फिर जब पहला वनडे खेलना था तो खेल से कुछ घंटे कबल एक बड़ी तहलका खेज न्यूज़ आई, और जिससे हम वाकिफ़ हैं कि न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट ने कहा कि हम अपनी टीम को वापस बुला रहे हैं। और पाकिस्तान में तो एक अजीब सी मायूसी और गुस्सा और मिले जुले जज्बात जो थे वो फैले। लेकिन जो क्रिकेटिंग वर्ल्ड है उसमें भी एक मायूसी की लहर दौड़ गई कि जो पाकिस्तान एक, इसमें कोई डाउट नहीं कि दुनिया की एक एक्साइटिंग टीम है, एक अनसर्टन एक जज्बा रखने वाली टीम है कि किसी दिन जीत जाती है, किसी दिन हार जाती है, बड़ी से बड़ी टीम को हरा देती है, छोटी से छोटी टीम से हार जाती है। तो एक एक्साइटिंग प्रोस्पेक्ट है ये जो बंच है पाकिस्तान की टीम। इस वक्त रमीज़ राजा जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए चेयरमैन हैं, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो है वो साबिक़ कप्तान है। तो एक क्रिकेट की एक लड़ी है जो इस वक्त पाकिस्तान की क्रिकेट को लीड कर रही है। तो अब मैं बात ये करना चाहता हूँ कि थोड़ा सा न्यूजीलैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचें कि हम कल से न्यूजीलैंड को लताड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा कि जी पाकिस्तान पहुंच गए, पाकिस्तान क्रिकेट को नुकसान हो गया। साबिक जो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स हैं वो चिल्ला रहे हैं, मीडिया भी शोर कर रहा है कि देखें जी पाकिस्तान क्रिकेट को डैमेज कर दिया गया है, ऐसा है ये। लेकिन कोई भी न्यूजीलैंड के व्यू पॉइंट से बात करने की कोशिश नहीं कर रहा। मैं फुली ये नहीं कह रहा कि जो कुछ हुआ अच्छा हुआ। एज ए क्रिकेट फ़ैन मेरी भी ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान के जो ग्राउंड है वो आबाद हो, क्योंकि जब से वो श्रीलंकन टीम पे अटैक हुआ था पाकिस्तान में, उसके बाद फिर बैनुल-अक़वामी क्रिकेट किस तरह चली गई। और ऐसे मुल्क से जहाँ पे क्रिकेट एक दीवानगी की हद तक उसको इन्जॉय किया जाता है, पाकिस्तान में, भारत में, ऐसे ममालिक में क्रिकेट बहुत बड़ी चीज़ है। तो ऐसे ममालिक के नौजवानों को या ओवरऑल कंट्री को क्रिकेट में इन्वॉल्व रखना ही ज़रूरी है, क्योंकि फिर इस तरह दूसरी चीज़ों से वो जान छुटी रहती है नौजवानों की भी, वो हेल्दी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन ये हुआ क्या है, अब बहुत सी मुतज़ाद ख़बरें आ रही हैं कि अचानक लास्ट मिनट जो है वो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर जो हैं जैसिंडा अर्डर्न, उन्होंने खुद इन्वॉल्व हुई उनकी गवर्नमेंट, और उन्होंने कहा कि हमारे पास हुकूमती सतह पे ऐसी थ्रेट्स मौजूद हैं कि न्यूजीलैंड की टीम जो है वो जब मैदान से बाहर निकलेगी तो उन पे हमला किया जा सकता है। तो इस वक्त जो उस वक्त जब ये सारा कुछ इतनी बड़ी बड़ी बातें चल रही थी, तो इमरान खान जो है वो दुशंबे में थे ताजिकिस्तान में। तो वहाँ से उन्होंने फ़ोन किया न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर साहबा को, और उनको कहा कि ये मेरी ज़िम्मेदारी है। तो पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी ली और कहा कि इतनी ज़्यादा वो फूल प्रूफ और वर्ड यूज़ करते हैं पाकिस्तानी कि इतनी ज़्यादा फूल प्रूफ सिक्योरिटी है कि आप तस्वर नहीं कर सकते। फिर मुख्तलिफ साबिक बैनुल-अक़वामी या मौजूदा बैनुल-अक़वामी खिलाड़ियों ने, डैन सैमी ने, जैसे फिर वो डेविड वीज़ी हैं, आजकल नामीबिया से खेलते हैं, पहले साउथ अफ्रीका से खेलते थे। तो ये खिलाड़ी वो हैं जो पाकिस्तान सुपर लीग में भी खेलते रहे हैं। उनकी ट्वीट्स आना शुरू हो गई कि नहीं, पाकिस्तान एक सेफ़ कंट्री है। तो अब न्यूजीलैंड की टीम जो है ये 2004 या 5 के बाद पहली दफ़ा दौरा कर रही थी पाकिस्तान का। आपको याद है कि लास्ट टाइम भी स्टीवन फ्लेमिंग की जब क़यादत में न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान में मौजूद थी, कराची में मैच हो रहा था, तो कराची में उनको टेस्ट मैच अधूरा छोड़ के मुल्क जाना पड़ा, क्योंकि उस वक्त बहुत बड़ा एक बम ब्लास्ट हुआ था इनके होटल के पास। और फिर उसके बाद उनको अपना दौरा जो है वो इनकम्प्लीट छोड़ के तो जाना पड़ा था। उसके बाद ये पहली दफ़ा न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान गई थी। सारा कुछ ठीक है। और इसके अलावा ये भी हवाले दिए गए कि जब न्यूजीलैंड में क्राइस्ट चर्च में ये मस्जिद के ऊपर हमला हुआ था, और एक सफ़ेद फार्म शख्स ने जिस तरह बेदर्दी के साथ बेगुनाह लोगों को कत्ल कर दिया था मस्जिद के अंदर और मस्जिद के बाहर, तो उस वक्त बांग्लादेश की टीम भी मौजूद थी क्राइस्ट चर्च में, और वो उस मॉस्क में गालिबन जाने वाली थी। उनकी बस लेट हो गई थी, तो खुदा न खास्ता उनका भी नुकसान हो सकता था, जो कि शुक्र नहीं हुआ। और हमारी हमदर्दियाँ आज भी मकतूलीन के फैमिलीज़ के साथ हैं कि जो बेगुनाह मारे गए। तो उस वक्त बांग्लादेश की टीम रुक गई थी न्यूजीलैंड में, और फिर बाद में पाकिस्तान टीम ने भी उसी वक्त उन्हीं वक्तों में न्यूजीलैंड का दौरा किया था, और उन मुतासरीन जो फैमिलीज़ थी जिनके लोग मस्जिद में कत्ल हो गए थे, उनकी फैमिलीज़ को, जिसमें बहुत से पाकिस्तानी फैमिलीज़ भी शामिल थे, उनको विज़िट किया था पाकिस्तानी टीम में। और
یہ اب کہا جا رہا ہے کہ نیوزی لینڈ کو پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے تھا، اس سینس میں کہ پاکستان پچھلے کئی دنوں سے، کئی سیزن سے، ابھی یہ لاسٹ ایئر دیکھ لیں انگلینڈ آیا ہوا تھا کووڈ کے دوران، ایک طرح سے انگلینڈ کرکٹ کو سپورٹ کیا، پھر نیوزی لینڈ بھی گیا پاکستان اور کووڈ کے دنوں میں تو کرکٹ کے تاکہ معاملے چلتے رہے، تو اب جواباً نیوزی لینڈ کو اور آنے والے وقت میں انگلینڈ کو بھی پاکستان جانا ہے، تو ایسی کنٹریز کو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایک خبر بھی گردش کر رہی ہے کہ پنجاب پولیس کی جانب سے ایک سرکولر جو ہے وہ سیکورٹی اداروں کو جاری کیا گیا تھا کہ امام حسین کا چیلم ہے 40 ان کی وفات کے بعد وہ جو 40واں ہوتا ہے اس کو آبزرو کیا جائے گا، تو اس کی وجہ سے نیوزی لینڈ ٹیم جو ہے وہ ٹارگٹ بن سکتی ہے، اس سے یعنی کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم کا نام بھی آ گیا اور یعنی کہ سیکورٹی کے معاملات کے حوالے سے اور چیلم کا ذکر بھی ہو گیا، تو یہ بھی ایک وجہ بتائی جا رہی ہے کہ یہ بھی ایک یعنی کہ پریشانی کی بات ہو سکتی تھی یا ہوئی ہوگی، لیکن ابھی تک آفیشیلی کوئی ایسی پتہ چلا کہ نیوزی لینڈ نے پاکستان کے ساتھ تھریٹ شیئر نہیں کی، انٹیلیجنس شیئر نہیں کی کہ کیا اصل تھریٹ تھی۔ اور پاکستان میں نو ڈاؤٹ سیکورٹی بڑی سخت ہے، پچھلے دنوں میں پچھلے کچھ مہینوں میں یا سالوں میں ہم نے دیکھا کہ ساؤتھ افریقہ، بنگلہ دیش، ویسٹ انڈیز، سری لنکا اور کئی ممالک نے وزٹ کیا ہے، PSL ہوا ہے پاکستان میں بڑی کامیابی کے ساتھ، لیکن جو ایک ماحول ہوتا ہے آپ دیکھیں جیسے نیوزی لینڈ کی ٹیم ہے یا انگلش ٹیم ہے یا آسٹریلین، آپ اتنا بڑا جناب کوئی 4000 آرمی لے کے جیسے آپ کے ارد گرد گاڑیوں کا ایک وہ جال بچھا ہوا ہے ہوٹل سے لے کے آپ، ایک تو آج کل ویسے ہی وہ کووڈ کی وجہ سے ببل میں رہتے ہیں کھلاڑی، باہر نہیں جا سکتے ببل سے، تو اس ببل کے بعد علاوہ کوئی ہزاروں پولیس والے آپ کو ایسے لے کے جا رہے ہیں جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا، تو یہ ساری چیزیں بھی کاؤنٹ کرتی ہیں کہ اتنی سخت سیکورٹی بھی ہے، لیکن اگر تھوڑی سی بھی تھریٹ آ جائے تو ڈر لگتا ہے، خاص طور پہ ایسے ممالک سے، مغربی ممالک سے یا فارس سے جیسے نیوزی لینڈ ہے، ایسے ممالک سے تعلق رکھنے والے لوگ جنہوں نے یہ چیزیں نہیں دیکھی ہوئی، دہشت گردی اتنی نہیں دیکھی اور وہ تھریٹس اس لیول کی نہیں دیکھی، تو وہ تھوڑی سی بھی مکھی بھی پار مارے گی تو وہ ڈر جاتے ہیں، ان کے پوائنٹ آف ویو کو بھی سمجھنا چاہیے۔ اب یہاں برطانیہ میں مجھے یاد ہے کہ 7-7 جب ہوا تھا تو اس کے بعد پھر ایشز ٹور جو ہے وہ ہوا تھا، آسٹریلیا کی ٹیم آئی تھی، بنگلہ دیش کی ٹیم بھی ان دنوں میں آئی ہوئی تھی، تو یہاں پہ ٹرائی سیریز بھی ہوئی تھی، پھر ایشز سیریز بھی ہوئی تھی اور مکمل ایک ٹور ہو گیا تھا۔ پھر ممبئی میں جب اٹیکس ہوئے تھے 2008 میں، تو انگلینڈ کی ٹیم جو ہے تمام تر خدشات کے باوجود وہ انڈیا گئی تھی اور انہوں نے انڈیا میں میچز کھیلے تھے، پوری سیریز ہوئی تھی، ایسا ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان کے معاملہ ذرا فرق ہیں، پاکستان کو لوگ کسی اور نگاہ سے انفارچونیٹلی دیکھتے ہیں کہ طالبان کے ساتھ تعلقات شاید ہیں، افغانستان کے بارڈر پہ ہیں اور کئی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے شاید لوگ شاکی رہتے ہیں، تو یہ بھی دیکھنا چاہیے، اور کئی ایسے فیکٹر ہو سکتے ہیں جس پہ الگ سے بات ہو سکتی ہے، تو اس لیے ہم پوری طرح بلیم نیوزی لینڈ کو بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی مرضی سے پاکستان آئے تھے، اس بات کو دیکھیں پاکستان میں رہے اور انہوں نے پریکٹس بھی کی اینڈ دے ور ولنگ ٹو پلے، لیکن اچانک کچھ ایسا ہوا کہ ان کو جانا پڑا۔ تو آج کے دور میں آپ کووڈ کی وجہ سے یا دہشت گردی کی وجہ سے کسی بھی مہمان کو یا کھلاڑی کو یا ٹیم کو آپ فورس نہیں کر سکتے، نو ڈاؤٹ اس میں وہ پاکستان کرکٹ کا نقصان اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ کہ اب بہت سی ٹیمیں جو ہیں پاکستان کا وزٹ کرتے ہوئے سوچیں گی کہ جائیں یا نہ جائیں، لیکن پاکستان کو چاہیے کہ اب کسی جو ٹیم اگر کوئی فری ہے تو اس کو بلا لیں اور ہوسٹ کریں جلدی سے ایمرجنسی میں بلا کے، اور تاکہ یہ تاثر جو ہے وہ زائل ہو جائے کہ پاکستان کرکٹ کے لیے سیف نہیں ہے، پاکستان بالکل سیف ہے، لیکن پاکستان کا کلچر ہے کہ عجیب سا کہ وہ آرمی اور گنے ہیں اور بڑے بڑے جناب فوجی کھڑے ہوئے ہیں اور ٹیم کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں، تو باہر کی ٹیموں کو بھی اب سوچنا پڑے گا کہ کس طرح اس کلچر کو اڈیپٹ کریں۔ PSL میں جو کھلاڑی کھیلے ہیں غیر ملکی وہ بڑے خوش ہیں، وہ ہاسپٹیلٹی سے دے شیئر دا پکچرز آن سوشل میڈیا کے فوڈ انجوائے کر رہے ہیں، باہر جاتے ہیں، لوگوں سے ملتے ہیں، بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل رہے ہیں، تو جب تک آپ جائیں گے نہیں وہاں پہ پاکستان میں ٹائم نہیں اسپینڈ کریں گے آپ کو اندازہ نہیں ہوگا، لیکن باہر سے بیٹھ کے واقعی ڈر لگتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو بہرحال یہی میسج ہے کہ نیوزی لینڈ کی ٹیم کو پوری طرح وہ آپ نہ لتاڑیں، کیونکہ پاکستانی جو دوست ہیں ہمارے وہ صرف پاکستان کے ویو پوائنٹ سے دیکھ رہے ہیں، پاکستان میں آپ رہتے ہیں سارا دن، آپ گھومتے رہتے ہیں وہاں پہ، سانس لیتے ہیں، کماتے ہیں، آپ کو سارا کچھ نارمل لگتا ہے، آپ یوز ٹو ہو گئے ہیں، سڑکوں پہ ناکے لگے ہوئے ہیں، آپ کو کچھ نہیں ہوتا، لیکن کوئی باہر سے پاکستان جائے گا تو اس کو عجیب لگتا ہے کہ جگہ جگہ پہ پولیس کیوں کھڑی ہوئی ہے، خیریت ہے، کیونکہ باہر کے ممالک میں ایسا نہیں ہوتا۔ بس یہ ساری چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے، پھر غصہ بھی ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور چیزوں کو سمجھنے میں آسانی بھی ہوتی ہے۔ خدا کرے کہ آنے والے دنوں میں معاملات بہتر ہوں اور پاکستان کی کرکٹ فلرش کرے
وہ پاکستان بحیثیت قوم جو ہے وہ ایک امن پسند اور ترقی پسند ملک کے طور پہ مزید جانا جائے، اور نہ صرف انٹرنیشنل کرکٹ بلکہ انٹرنیشنل بزنس یا اور بھی جو معاملات ہیں پاکستان کے ساتھ دنیا کے بہتر سے بہتر ہوتے رہیں اور امن آئے. تھینکس فار واچنگ. گاڈ بلیس یو. Hi, this is Flavia Khan and you're watching Wow TV. Subscribe to our channel and keep watching it. Thank you.